میرا نام ضیاء الکریم ہے اور میں میوزیشین ہوں اور میں نے میوزیکالوجی پڑھا ہوا ہے نیشنل کالج آف آرٹس لاہور سے. میوزک کا جو ایک جانر ہے ہمارا جو فوک میوزک, اس کے ساتھ سب سے زیادہ میں اٹیچ ہوں. جگنی ٹریڈیشنل ایک فوک انسٹرومنٹ ہے ہنزا ویلی کا, اور اس میں کچھ پرابلمز اس طرح کے تھے کہ اس انسٹرومنٹ پہ صرف فوک میوزک پلے کرتے تھے لوگ یہاں پہ, اور اس کی پلیئنگ رینج جسے کہتے ہیں ہم, وہ پلیئنگ رینج اس کی کم تھی. تو یہ پرابلمز میں نے آئیڈینٹیفائی کر کے اس کے مطابق پھر ایک پورا ایک سارا پروسیس چلا اس کی میکنگ میں. تو دو تین دفعہ فیل ہو گیا جو انیشیل ڈیزائن سے ہم کر کے آ رہے تھے ایکسپیریمنٹس. تو فیل ہونے کے بعد ان دا اینڈ ایک پروڈکٹ ہمیں مل گئی. پہلے بوف سے بجتا تھا, گز جسے کہتے ہیں, لیکن ابھی یہ پک سے بھی بجتا ہے. اس پاتھ کو چوز کرنے کا جو ایک انسپریشن تھا نا, وہ یہاں کا جو ہنزا کا جو میوزک ہے اسپیشلی, میں نے یہیں سے شروع کیا تھا. ہنزا سے اسپیشلی کوئی پڑھنے کے لیے باہر جاتا ہے, کہیں اور جاتا ہے, کوئی ہائر ایجوکیشن حاصل کر کے آتے ہیں, آ کے اپنے جو کمیونٹی ہے اس میں سرو کرنا. تو میں یہ بھی اپنا ایم لیا ہوا ہے کہ میں نے جو سیکھا ہے وہ میں آ کے یہاں پہ لوگوں کو سکھا دوں. بچوں کو جب کوئی بھی اپریشیٹ کرتا ہے, مطلب کسی بھی طرح سے, تو ایک اس میں ظاہر سی بات ہے ایک خوشی, صحیح ہے, ایک ایسی خوشی جو مطلب ہم لفظوں میں بیان نہیں کر سکتے, کیونکہ آپ کا ایک فروٹ, آپ کا جو محنت ہے نا, وہ رنگ لا رہا ہوتا ہے اس ٹائم. بس اپریسیشن ہی ہے جس سے ہمیں خوشی ملتی ہے, اسٹوڈنٹس کو خوشی ملتی ہے, اور جب کوئی لوگ آ کے اسٹوڈنٹس کو اپریشیٹ کرتے ہیں تو میں تو بہت خوش ہوتا ہوں.